أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وقال في موضع آخر أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد. زی وقار علماء کرام، بزرگان دین، نوجوان دوستو اور ساتھیو، ہم سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالی کا شکر بجا لاتے ہیں کہ اس کی توفیق اور مدد سے ایک مرتبہ پھر آپ کے درمیان ایک عظیم الشان اجلاس عام منعقد ہے اور الحمدللہ ہمارے معزز مہمان ممبئی سے تشریف لائے ہوئے ہیں. دوستو اور ساتھیو، اشتہارات کے ذریعے آپ تمام کو بتایا گیا کہ مختلف موضوعات پر آپ کے سامنے علماء کرام خطاب فرمائیں گے. مجھے جس موضوع پر گفتگو کرنے کا مکلف ٹھہرایا گیا ہے وہ قرآن مجید کی ایک آیت ہے، الیس اللہ بکاف عبدہ، کیا اللہ اپنے بندوں کے لیے یا اپنے بندے کے لیے کافی نہیں ہے. یہ آیت ہے اور یہی آیت میرا عنوان ہے. محترم دوستو اور ساتھیو، اس بات کو ہم اچھی طرح جانتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کو اپنی عبادت و بندگی کے لیے پیدا فرمایا ہے. اللہ نے کہا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ ہم نے انسانوں اور جنوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا ہے. تو دوستو اور ساتھیو، ہم میں سے بہت سارے مسلمان، اکثر مسلمان اپنی طاقت و استطاعت کے مطابق اللہ تبارک و تعالی کی عبادت کرتے ہیں، لیکن آپ یہ جانتے ہیں کہ بہت سارے لوگ جو اللہ تعالی کی عبادت تو کرتے ہیں، ساتھ ہی ساتھ یہ جملہ بھی دہراتے ہیں، یہ بات بھی کہتے ہیں کہ عبادتوں میں ہمارا دل نہیں لگتا ہے، ہم نمازیں تو پڑھتے ہیں لیکن جس طرح دل لگنا چاہیے، جو حضور قلب ہونا چاہیے، وہ نہیں ملتا ہے، وہ نہیں ہوتا ہے، یا جس طرح سے سکون، مزہ، لذت ملنا چاہیے وہ ہمیں نہیں مل پاتی ہے. یہ اکثر مسلمان کہا کرتے ہیں کہ عبادت تو ہم کرتے ہیں لیکن عبادت میں جیسا دل لگنا چاہیے ویسا نہیں لگتا ہے. تو اس کی ایک بہت بڑی وجہ ہے. وجہ کیا ہے؟ کہ ہم اور آپ کو اللہ تبارک و تعالی کی عظمت و جلال، اس کی قدرت اور اس کا پاور، یہ جو چیزیں ہیں اس سے ہم ناواقف ہیں. اور یقیناً جس دن مسلمان اللہ کی عبادت کرنے والا اللہ کی عظمت و جلال، پاور کو، ہیبت کو، روب و دبدبے کو جب ایک مسلمان اچھی طرح سمجھ لے گا، اللہ کی عظمت کو جان لے گا، تو جس طرح سلف صالحین اللہ کی عبادت کرتے تھے تو ان کا دل لگتا تھا، انہیں مزہ آتا تھا، سکون ملتا تھا، تو ہمیں بھی اپنی عبادتوں میں ایسا سکون انشاءاللہ ملنے لگے گا. پھر وہ سوال ہمارا ختم ہو جائے گا کہ عبادتوں میں دل نہیں لگتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم اللہ کی عظمت سے ناواقف ہیں. آپ دیکھو، اللہ کی عظمت کو جاننا یہ اتنی اہم چیز ہے کہ انبیاء کرام خود اس کی فکر کیا کرتے تھے. اللہ کی عظمت کو جاننے کے سلسلے میں ہمیشہ سنجیدہ رہا کرتے تھے. مثال کے طور پر ابراہیم علیہ السلام کو لیجئے. ابراہیم علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے سوال کرتے ہیں، ربی ارینی کیف تحی الموتا، اے اللہ آپ مجھے بتلائیے کہ آپ مردوں کو زندہ کیسے کرتے ہو. اللہ تعالیٰ نے پوچھا، قال اولم تومن، اے ابراہیم تم یہ سوال کر رہے ہو
क्या सवाल कर रहे हो कि अल्लाह मुर्दों को जिंदा कैसे करते हो? तो अल्लाह ताला कहता है, इब्राहिम क्या तुम्हें हम पर ईमान नहीं है? काला बला, अल्लाह ईमान तो है, वला किलियतमइन कल्बी, लेकिन मैं चाहता ये हूँ कि मेरा दिल ईमान कामिल की दौलत से मजीद माला माल हो जाए, ये मेरा मकसूद और मतलूब है। यानी कहना ये है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम देखो यहाँ पर अल्लाह ताला की अजमत को, जलाल को, उसकी हैबत को, उसके पावर को जानने की कोशिश कर रहे हैं, जबकि इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में आया कि इमामुल मुवाहिदीन है आप, तौहीद परस्तों के इमाम है आप, उसके बावजूद ये फिक्र लगी हुई है कि अल्लाह की अजमत को जाने पहचाने। और अल्लाह की अजमत को जानने के बाद बंदे के दिल में जो कैफियत पैदा होती है वो बयान से बाहर है मेरे भाई। आप देखो मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से सवाल कर बैठे, मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने कोहे तूर पर बुलाया, मूसा अलैहिस्सलाम पहुंचे, अल्लाह से बात करते हुए शौक बढ़ गया, एक जज्बा पैदा हुआ और सवाल कर लिया और कहने लगे, रब्बी अंजुरी लईक, ऐ अल्लाह मैं तुझे देखना चाहता हूँ, ऐ अल्लाह मैं तेरा दीदार करना चाहता हूँ। अल्लाह ने कहा, मूसा लन तरानी, तुम मुझे नहीं देख सकते हो, क्योंकि दुनिया में जो आंखें दी गई हैं इन आंखों में इतनी कुव्वत बसारत नहीं है कि अल्लाह ताला का दीदार इससे हो सके। कहा कि नहीं अल्लाह, मैंने ये फैसला कर लिया, मुझे आपका दीदार चाहिए, मुझे आपको देखना है, आपको देखना चाहता हूँ। अल्लाह ताला ने कहा कि मूसा जब तुम्हारी यही मंशा है तो सुनो, फला पहाड़ की तरफ देखो, मैं उस पहाड़ की तरफ तजल्ली करूँगा, मेरी तजल्ली के बाद फ़ैन इस्तकर्रा मकानहू, अगर वो पहाड़ अपनी जगह ठहरा रहा, कायम रहा, सोफा तरानी, तो मूसा तब तुम मुझे देख सकते हो। फलम्मा तजल्ला रब्बुहु लिलजबल, अल्लाह तबारक व तआला ने जब पहाड़ पर तजल्ली फरमाई, जालहु धक्का, वो पहाड़ चूर चूर हो गया, रेजे रेजे हो गया, अल्लाह की इस अजमत को देखकर, अल्लाह के इस पावर और कुदरत और ताकत और कुव्वत को देखकर मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश होकर गिर पड़े। खर्रा मूसा सईका, फलम्मा फाका, जब उनको होश आया तो सबसे पहला जुमला उनकी जबान से जो निकला वो यही, सुभानक, अल्लाह तेरी जात पाक है। मेरे भाई देखो, यहाँ मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह की अजमत पता चली, अल्लाह का जाहो जलाल मालूम हुआ, सुभान अल्लाह, अल्लाह से कलाम कर रहे, अल्लाह से बात कर रहे, अल्लाह की अजमत वाजे हो गई कि अल्लाह ने एक नज़र की पहाड़ पर, पहाड़ चूर चूर हो गया, रेजा रेजा हो गया, और मूसा अलैहिस्सलाम के दिल में अल्लाह की अजमत आश्कारा हो गई। मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से कलाम करने लगे, तब जा करके इनके अंदर अल्लाह से बात करते हुए, कलाम करते हुए एक तरह का सुकून मिलने लगा, एक तरह का मज़ा आने लगा। आपने बारहा सुना है उस आयत को, मैं दोबारा दोहरा करके अपनी बात आगे बढ़ाता हूँ। मूसा अलैहिस्सलाम से अल्लाह ताला ने पूछा, वमा तिल्का बियमीनिक या मूसा, ऐ मूसा तुम्हारे हाथ में क्या है? काला ही आसाई अतवक्कौ अलैहा वअहुश्शु बिहा अला गनमी वलिया फीहा मआरिब उखरा। अल्लाह ने पूछा, मूसा तुम्हारे हाथ में क्या है? मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ अल्लाह मेरे हाथ में ये लाठी है, मैं इस पर टेक भी लगाता हूँ और इस लाठी से दरख्त के पत्ते भी तोड़ता हूँ, ये पत्ते मेरे बकरियों के काम आते हैं, वलिया फीहा मआरिब उखरा, और ऐ अल्लाह इस लाठी से बहुत सारे काम लेता हूँ। अल-मुफस्सिरीन किराम यहाँ नुक्ता बयान करते हुए कहते हैं, अल्लाह का सवाल तो सिर्फ इतना था, मूसा तुम्हारे हाथ में क्या है? अगर मूसा अलैहिस्सलाम सिर्फ इतना कह देते, मेरे हाथ में लाठी है, यहाँ जवाब मुकम्मल हो गया था। लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब को लंबा किया, जवाब को तूल दिया, इसलिए कि अल्लाह ताला से कलाम करते हुए मूसा अलैहिस्सलाम को एक तरह की लज्जत मिल रही थी, एक तरह का सुकून मिल रहा था कि अल्लाह से कलाम जारी है। तो मेरे भाइयों, मैं ये कहना चाहता हूँ कि बंदा जब अल्लाह ताला की इबादत करता है, सवाल ये करता है, अल्लाह की इबादत में दिल नहीं लगता है, मज़ा नहीं आता है, सुकून नहीं मिलता है, उसके लिए एक सबसे बड़ी वजह, बुनियादी वजह यही है कि हम अल्लाह की अजमत को जानते नहीं, अल्लाह के जाहो जलाल को पहचानते नहीं, तो ज़रूरी हमारे लिए है कि हम अल्लाह की अजमत को जानें और
پھر الیس اللہ بکافن عبدہ، جو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ اللہ اپنے بندوں کے لیے کافی نہیں ہے، کیوں نہیں کافی ہے؟ اللہ اپنے بندوں کے لیے کافی ہے میرے بھائی. ابن قیم جوزی رحمۃ اللہ علیہ اس آیت کی تفسیر میں کہتے ہیں، الیس اللہ بکافن عبدہ کے بارے میں کہتے ہیں، فالکفایت التعمہ مع العبودیت التعمہ، کہ کفایت تعمہ اللہ کی کفایت مکمل مکمل عبادت و بندگی کے ساتھ خاص ہے. یعنی بندہ جب اللہ تعالیٰ کی عبادت کرے گا ذوق و شوق کے ساتھ، جذبے کے ساتھ، تو اللہ تعالیٰ کی کفایت اسے ہوگی، اللہ اس کے لیے کافی ہو جائے گا. کیا مطلب ہے اس کا؟ مطلب یہ سمجھ لیں آپ ایک جملے میں، کہ جو بندہ اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیتا ہے، جتنا اپنے آپ کو بندہ اللہ کے حوالے کرے گا اللہ اتنا اپنے بندے کے لیے کافی ہو جائے گا، اتنا بندے کے لیے اللہ تعالیٰ کافی ہو جائے گا. اور اس بات کو ہمیشہ ایک مومن کو ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کا سب کچھ ہے، دنیا میں جو بھی ہے سب اللہ کا ہے، آسمان ہو، زمین ہو، اس کے درمیان کی جتنی چیزیں، سب کا سب اللہ کا ہے، اللہ کے اختیار میں، اللہ کے پاور میں ساری چیزیں ہیں. وہ مشہور آیت، قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، کہ اللہ تعالیٰ بادشاہوں کا بادشاہ ہے. اللہ تعالیٰ کسی کو عزت، اللہ تعالیٰ کسی کو بادشاہ دیتا ہے تو کسی سے چھین لیتا ہے. اللہ جس کو چاہتا ہے عزت دیتا ہے، اللہ جسے چاہتا ہے ذلیل کر دیتا ہے. سارا کا سارا پاور، سارے کی ساری قدرت اللہ کے پاس ہے، اللہ کے اختیار میں ہے. اس بات کو ہمیشہ ایک مومن کو ذہن میں رکھنا چاہیے. اور وہ دعا جو ہم فرض نماز کے بعد ہمیشہ پڑھتے ہیں، اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ينفع ذا الجد منک الجد، اے اللہ تو جسے دینا چاہے اسے کوئی روک نہیں سکتا، اور تو جسے روک دے اسے کوئی دے نہیں سکتا. تو پتہ یہ چلا کہ سب کچھ اللہ کا ہے، ساری چیزیں اللہ کی ہے. جب یہ ایمان ہمارا ہے، جب یہ عقیدہ ہمارا ہے کہ ساری چیزیں اللہ کے اختیار میں ہیں، تو جب بندہ ان ساری چیزوں کے ساتھ اللہ کی عبادت کرے گا اللہ تعالیٰ اس کے لیے کافی ہو جائے گا. میرے بھائی سوال یہاں یہ ہے، آج جو حالات ہمارے چل رہے ہیں، آج ہماری جو ذلت ہے، رسوائی ہے، پستی ہے، آج مسلمان شکوے کرتا ہے، نالا کرتا ہے، پریشان ہوتا ہے کہ یہ ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے، ہم دعا کر رہے ہیں، مناجات کر رہے ہیں، اللہ سے فریاد کر رہے ہیں، لیکن ہماری سنوائی نہیں ہو رہی ہے، ہمارے حق میں فیصلے نہیں ہو رہے ہیں. میرے بھائی میں یہاں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ سوچنے والی بات ہے کہ کہیں نہ کہیں ہمارے اندر کمی ہے، کہیں نہ کہیں ہمارے اندر کھوٹ ہے. اس بات کو یاد رکھو، ایک بنیادی اصول ہے، ایک بنیادی قاعدہ ہے، اللہ تعالیٰ کا یہ دستور ہے، اللہ کا یہ قانون ہے کہ جو شخص اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے. یہ بنیاد ہے، ہمیشہ اسے یاد رکھنا. آپ دیکھو یہ ابراہیم علیہ السلام کی میں نے آپ کو مثال دی، ابھی انہی کی مثال دیتا ہوں. ابراہیم علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ نے کہا تھا، اے ابراہیم اسلم، ابراہیم اسلم. کیا مطلب؟ اے ابراہیم تم اپنا سب کچھ ہمارے حوالے کر دو، اللہ کا فرمان، اسلم. اے ابراہیم تم اپنا سب کچھ ہمارے حوالے کر دو. ابراہیم علیہ السلام بلا جھجک کہتے ہیں، اسلمت للہ رب العالمین، اے اللہ میرے پاس جو کچھ ہے میں سب تیرے حوالے کر چکا ہوں. یعنی ابراہیم علیہ السلام نے اپنے مال، اپنے اہل و عیال اور اپنے کنبے قبیلے سب کو اللہ کے حوالے کر دیا، اور سبحان اللہ ایسا حوالے کیا کہ اپنے معصوم سے بچے کو بیابو گیا میدان میں چھوڑ دیا. اور اسی طریقے سے ابراہیم علیہ السلام کو یہ حکم ہوا اپنے بیٹے کو ذبح کرو. اور یہی نہیں، ایک وقت ایسا بھی آیا کہ حکم ہوا کہ اے ابراہیم تمہارے ساتھ ایسا معاملہ ہوگا، مشرکین کفار یہ آپ کے پیچھے پڑیں گے، پڑے. اور ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا. کیا ابراہیم علیہ السلام کو پتہ نہیں تھا یہ ظلم ہو رہا ہے، یہ ناانصافی ہو رہی ہے؟
रही है, यह बगावत हो रही है अल्लाह ताला से। इब्राहिम अलैहिस्सलाम का इम्तिहान लिया जा रहा है और हद हो गई कि खुद इब्राहिम अलैहिस्सलाम को मिंजनीक के जरिए आग के अलाव में फेंका जा रहा है, डाला जा रहा है। और ऐसे मौके पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने उसी मिसाली तवक्कुल और मिसाली अकीदे का ऐलान करते हैं, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, हमारे लिए तो अल्लाह काफ़ी है। मेरे भाई देखो, ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम थे जिन्होंने अपना सब कुछ अल्लाह के हवाले किया, तो अल्लाह ताला काफ़ी हो गया और हुक्म दिया आग को, या नारो कूनी बरदन व सलामन अला इब्राहिम, ए आग यकीनन तेरी खसूसियत जलाना है, तू जलाती है, लेकिन इब्राहिम को तू नुकसान नहीं पहुंचाना। इब्राहिम को अल्लाह ताला इब्राहिम का नाम लेकर कह रहा है कि इब्राहिम पर सलामती हो जा, इब्राहिम पर सलामती के साथ ठंडी हो जा, इब्राहिम को तकलीफ़ नहीं होनी चाहिए। क्या मतलब है इसका? इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सुभान अल्लाह अपना सब कुछ अल्लाह के हवाले किया, कितनी कुर्बानी दी है। अल्लाह ताला खुद कहता है वइज़ इब्तला इब्राहिम रब्बुहु बिकलिमातिन फअतम्महुन, कि अल्लाह तबारक व तआला ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बहुत सख्त आजमाया, और ऐसा आजमाया कि अल्लाह ताला खुद कहता है कि बहुत सख्त उनका इम्तिहान लिया गया, और कमाल ये हुआ कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम सारे इम्तिहान में कामयाब निकले। क्यों? इसलिए कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ये मालूम था कि मेरे लिए मेरा रब काफ़ी है, मेरे लिए मेरा रब काफ़ी है। और मेरे भाई एक बहुत बड़ी बात बताने जा रहा हूँ मैं आपको, एक बहुत बड़ी बात ये कहने जा रहा हूँ कि बंदा अगर अल्लाह को इखलास के साथ पुकारता है और ये यकीन रखता है कि अल्लाह हमारे लिए काफ़ी हो जाएगा, तो अल्लाह की कसम है, अल्लाह की कसम है मेरे भाई, ऐसे मुशरिकीन और कुफार जब मुसीबत में गिरफ्तार होते थे और इखलास के साथ इस यकीन के साथ कि अल्लाह हमारे लिए काफ़ी हो जाएगा, जब वो पुकारते थे तो अल्लाह उनके लिए काफ़ी हो जाता था। बड़ा मशहूर वाक़या हम जानते हैं मुशरिकीन मक्का के बारे में, इज़ारक फिलफुल की दाउल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन, के ये लोग जो समंदर का सफर किया करते थे और जब कश्ती भंवर में फंस जाती थी तो ये मुशरिकी ने मक्का अपने सारे माबूदों को छोड़कर किसको पुकारते थे? अल्लाह तबारक व ताला को पुकारते थे, इखलास के साथ, इस यकीन के साथ कि आज अगर हमारे लिए काफ़ी होगा तो वही रब्बे जुलजलाल काफ़ी होगा। मेरे भाई गौर करो, एक मुशरिक है, एक काफिर है, मुसीबत में गिरफ्तार हुआ है, वक्ती तौर पर वो अल्लाह ताला को इस यकीन के साथ पुकार रहा है कि अल्लाह ही हमें यहाँ बचा सकता है, तो अल्लाह ताला उनके इस अकीदे, उनके इस ईमान को अल्लाह ताला उसकी कदर करते हुए उनको बचा लेता है। सोचो आज मुसलमान कितना पुकारता है, कितनी दुआएं करता है, लेकिन अल्लाह ताला काफ़ी नहीं हो रहा है। मेरे भाई ये अकीदा रखना है कि अल्लाह हमारे लिए काफ़ी है। आप जानते हो कि जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के में दाखिल हुए फातह की हैसियत से, जहां आपने आम माफ़ी का ऐलान किया, वहीं पर कुछ लोगों के नाम ये फरमान जारी हुआ कि इनका कत्ल आम हो, इन्हें कत्ल कर दिया जाए। उन्हीं लोगों में एक नाम था इकरमा बिन अबू जहल का, अबू जहल के बेटे इकरमा जो इस्लाम नहीं कबूल किए थे, इनके नाम फरमान जारी हो गया था कत्ल करने का। ये इकरमा जब सुनते हैं छुपते छुपाते भाग निकलते हैं और भागते भागते समंदर की तरफ पहुंचते हैं, साहिल की तरफ चले जाते हैं। वहां देखा एक कश्ती तैयार है सफ़र करने के लिए, उसी कश्ती में सवार हो जाते हैं। और जब कश्ती बीच समंदर में पहुंचती है, एक तूफान आता है, आंधी आती है, समंदर में कश्ती हचकोले खाने लगती है, कश्ती के सारे लोग अपने माबूदों को पुकार रहे हैं, लात को पुकार रहे हैं, उज्जा को पुकार रहे हैं, मनात को पुकार रहे हैं, हुबल को पुकार रहे हैं, सबको पुकार रहे हैं, अल्लाह अकबर। उस कश्ती का मल्ला कहता है,
کشتی کا ملاح کہتا ہے لوگوں سے, اے لوگو اخلصوا لہو, آج تم اس اللہ کو پکارو, فإن آلہتکم لا تغنی عنکم شیئا, یہ تمہارے لات و منات و عزا, یہ آج تمہارے معبودان باطلا, یہ تمہارا فائدہ نہیں, تمہیں فائدہ نہیں پہنچا سکتے, یہ تمہیں نہیں بچا سکتے ہیں. اگر تمہیں اس مصیبت سے کوئی بچا سکتا ہے تو صرف اور صرف اللہ رب العالمین ہے میرے بھائی. دیکھو اس یقین کے ساتھ انہوں نے اللہ کو پکارا, اللہ ان کے لیے کافی ہو گیا. اکرمہ بن ابو جہل جو کشتی میں سوار تھے اور یہ دیکھ رہے تھے کہ ڈوبنے والی بات ہے, ہلاکت کی بات ہے, معبودان باطلا کو پکارا گیا, کامیابی نہیں ملی, جب ان سب کو چھوڑ کر پورے یقین و ایمان کے ساتھ اللہ کو پکارا گیا, اللہ نے ان کو نجات دے دی. یہ اور بات ہے, مشرکین مکہ جب ساحل پر پہنچتے تو پھر شرک کرنے لگتے تھے, لیکن یہ اکرمہ ہے جب سمندر سے باہر آئے تو کہنے لگے کہ جو اللہ مصیبتوں میں تکلیفوں میں ہمیں کافی ہو جاتا ہے, ہمیں نجات دے دیتا ہے, وہی اللہ ہمیں خوشی کے موقع پر بھی کامیابی سے ہمکنار کرے گا. یہی واقعہ سبب بن گیا اکرمہ کے قبول اسلام کا, اسلام قبول کر لیتے ہیں اکرمہ. اکرمہ بن ابو جہل تھے, ابھی اب اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن گئے. تو میرے محترم دوستوں اور ساتھیوں, کہنا یہ ہے کہ ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالیٰ سے فریاد کریں کہ آج ہمارے پاس وہ عظمت نہیں اللہ تعالیٰ کی, آج اللہ تعالیٰ کی وہ عظمت کی پہچان نہیں ہے. تو آج ضرورت اس بات کی ہے, اگر ہم چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے کافی ہو تو اللہ کی عبادت و بندگی اس جذبے سے کریں کہ ہمارے اندر سکون پیدا ہو جائے, لذت پیدا ہو جائے. میرے بھائیوں میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے سلف صالحین اور ہمارے علماء, ہمارے صحابہ کرام کی جو زندگیاں تھیں, ان لوگوں نے جس طرح اللہ تعالیٰ کی عبادت کی ہے, اللہ تعالیٰ ان کے لیے کافی ہو گیا ہے. باتیں بہت ہیں, وقت ہمارے پاس نہیں ہے, قریب الختم ہے. بھائی ابھی ایک اور خطیب آپ کے سامنے خطاب کرنا ہے. میرے بھائیوں میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں, جیسے کہ میں نے کہا کہ فل کفایت التعم مع العبودیت التعم, ابن قیم جوزی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ کفایت تام, اللہ تعالیٰ مکمل اسی وقت کافی ہوگا جب بندہ عبودیت کا خیال رکھے گا. اللہ نے کیا کہا, الیس اللہ بعبد, الیس اللہ بعبدہ کاف, الیس اللہ بکافی عبدا, کیا اللہ اپنے بندے کے لیے کافی نہیں ہے. عبد غلام کے معنی میں ہوتا ہے, یعنی بندہ جب اللہ کی عبادت کرے گا جس طرح کرنا چاہیے تو اللہ تبارک و تعالی اپنے بندے کے لیے کافی ہو جائے گا. کیا ایک مثال ہے, پوری تاریخ بھری پڑی ہے, انبیاء کی تاریخ بھری پڑی ہے. میرے بھائی موسیٰ علیہ السلام کو دیکھو, موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ, فرعون جیسا جابر و ظالم بادشاہ, موسیٰ علیہ السلام اللہ اکبر اپنی قوم کو لے کر آگے بڑھ رہے, سامنے سمندر ہے, پیچھے فرعون لشکر لے کر آ رہا ہے. ایسے میں قوم فرعون نے ایک بڑا ہنگامہ برپا کیا, واویلا مچایا, شور مچایا اور کہا انا لمدرکون, ہم تو پکڑ لیے گئے. موسیٰ علیہ السلام نے کہا کلا انا معی ربی سیہدین, میرا رب میرے ساتھ ہے. میرے بھائی اللہ یہاں کافی ہو گیا. میں یہ کہنا چاہتا ہوں, ایک آخری بات بتا کر بات ختم کر رہا ہوں. میں کہنا چاہتا ہوں کہ اگر ہم حقیقی معنوں میں, صحیح معنوں میں اللہ پر اعتماد کرنے والے بن جائیں, اللہ پر توکل کرنے والے بن جائیں, اللہ پر ہمیں یقین کامل ہو جائے تو یقیناً اللہ ہمارے لیے کافی ہو جائے گا, اللہ ہماری سنے گا. میں آپ کو بتاؤں, اللہ تعالیٰ ہمارے حق میں فیصلے کرے گا. ایک بڑا مشہور واقعہ ہے انس بن نضر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. انس بن نضر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن کا ایک خاتون سے جھگڑا ہو گیا, بڑا معروف واقعہ ہے. میں صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو اللہ کا ہو جاتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے. من کان للہ کان اللہ لہ, جو اللہ کا ہو گیا اللہ اس کا ہو گیا. یہ انس بن نضر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. اللہ اکبر, ان کی
بہن سے کسی خاتون کا جھگڑا ہو گیا اور جھگڑا ایسا بڑھا کہ ہاتھ اٹھ گئے اور ہاتھ ایسا اٹھا کہ انس بن نضر رضی اللہ تعالی عنہ کی بہن کے ذریعے سامنے والی خاتون کا دانت ٹوٹ گیا، ایک دانت ٹوٹ گیا۔ اب خاتون کے گھر والے نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر مقدمہ کیا کہ ہمیں قصاص چاہیے، یعنی دانت توڑا ہے، دانت کے بدلے دانت چاہیے۔ انس رضی اللہ تعالی عنہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، انس دیکھو تمہاری بہن نے دانت توڑا ہے، وہ لوگ قصاص مانگ رہے ہیں، اے اللہ کے نبی ان سے کہیے میری بہن کو معاف کر دیں۔ اللہ کے نبی نے معافی کی درخواست کی، انہوں نے کہا نہیں ہم معاف نہیں کریں گے۔ انس نے کہا اللہ کے نبی کہو اگر معاف نہیں کرنا چاہتے تو دیت لے لیں، ہم دیت دینے کے لیے تیار ہیں، اور دانت توڑنے کی دیت جانتے ہیں آدھی سزا معاف ہونے کے بعد پانچ اونٹ دینا ہے، کہا ہم دیت دینے کے لیے تیار ہیں۔ خاتون کے گھر والے نہ تو معاف کرنے کے لیے تیار تھے نہ دیت لینے کے لیے تیار تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا انس یہ معاف نہیں کر رہے، دیت بھی نہیں لینے کے لیے تیار ہیں، اب کیا کریں؟ تو انس سے کہا دیکھو اب تمہاری بہن کا دانت توڑنا پڑے گا۔ انس کہتے اے اللہ کے نبی کیا میری بہن کا دانت توڑا جائے گا؟ آپ نے فرمایا ہاں انس، اللہ کی کتاب میں یہی قانون ہے، یہی دستور ہے، یہی اصول ہے، آنکھ کے بدلے آنکھ، ناک کے بدلے ناک، کان کے بدلے کان، دانت کے بدلے دانت توڑا جائے گا۔ اتنا سننا تھا کہ انس بن نضر رضی اللہ تعالی عنہ اپنی بہن کی محبت میں، جذبات میں آ کر ایک جملہ اپنی زبان سے ادا کر دیتے ہیں، کہتے ہیں والذی بعثک بالحق لن تکسر سنیتہا، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قسم ہے اس رب ذوالجلال کی جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا ہے، میری بہن کا دانت ہرگز ہرگز نہیں توڑا جائے گا۔ اللہ اکبر، اللہ کی قسم کھا کر کہہ رہے ہیں نہیں توڑا جائے گا میری بہن کا دانت۔ کیوں ایسا کہا؟ کیا نبی کی مخالفت؟ نہیں، اپنی بہن کی محبت میں کہہ دیا۔ اللہ کے نبی آگے کیا کہتے ہیں سنیے، یہی مجھے بتانا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ ابھی تک اس خاتون کے گھر والے انس کی بہن کو معاف نہیں کر رہے تھے، نہ تو دیت لینے کے لیے تیار تھے، یہاں انس نے اللہ کی قسم کھائی، وہاں اللہ نے ان کے قسم کی لاج رکھی اور انس کی بہن کے حق میں فیصلہ ہو گیا۔ خاتون کے گھر والے آئے اور کہتے ہیں اے اللہ کے نبی ہم نے انس کی بہن کو معاف کر دیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اس کے بعد ان من عباد اللہ لو اقسم علی اللہ لابرا، کہ اللہ کے بندوں میں سے کچھ بندے ایسے ہوتے ہیں جب وہ اللہ کی قسم کھا لیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کے حق میں فیصلے کر دیتا ہے۔ میرے بھائی جب اللہ والے بن جاؤ گے، اللہ والے ہو جاؤ گے، اللہ ہمارے حق میں فیصلے ضرور کرے گا۔ میرا وقت ختم ہو چکا ہے اور ہم تو الحمدللہ آتے رہتے ہیں، بار بار آپ کے سامنے سنتے سناتے رہتے ہیں۔ اب میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ رب ذوالجلال جو باتیں مختصر ہی سہی جو باتیں کی گئی ہیں کتاب و سنت کی روشنی میں، اے اللہ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ ہم سب کو دنیا میں عزت کے ساتھ رکھنا، ہمارا خاتمہ تو ایمان بالخیر پر ہو۔ آمین۔ واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔